बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआए परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। वैसे तो आज मुज़ाकरात का दिन है और बाकायदा तौर पर रात गए कौमी असम्बली की सेक्रेटेरिएट से नोटिस भी जारी हो गया, जो ना सिर्फ हुकूमती अरकान जो हैं, मुज़ाकराती टीम जो है 8 रुकनी, उनको भी रिसीव करा दिया गया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुज़ाकराती टीम को भी रिसीव करा दिया गया। आज इमरान खान साहब से मुलाकात भी है इनकी। ये तो है चीज़ें, लेकिन जिस तरीके से कल दोपहर से सिलसिला शुरू हुआ और लंदन में बैठे ख्वाजा आसिफ साहब तक पहुंचा, जिस तकलीफ और अजियत के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंसेस जारी थी ख्वाजा आसिफ साहब की, इस मज़ाकरात का टाइम अनाउंस होने के बावजूद, कमेटियां अनाउंस होने के बावजूद, फिर मुशीर कानून बैरिस्टर अकील मलिक साहब की और फिर वजीर इत्तलात अता तारड़ साहब की जितनी शदीद अजियत और तकलीफ दे जो पता चल रहा था, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस थी, वो बता रही थी कि ये मज़ाकराती जो कमेटी बनाई गई है ना हुकूमत की तरफ से 8 रुकनी, जिसमें इत्तहादी भी शामिल है, ये कोई बहुत खुशी से नहीं बनाई गई। मैं वो लफ्ज़ तो इस्तेमाल नहीं करना चाहता, लेकिन मैं थोड़ा इशारा दे देता हूँ। ऐसा लगता है कि जो आज ये 11:30 बजे का इजलास का जो नोटिफिकेशन जारी हुआ है ना कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट की जानिब से, ऐसा लगता है जैसे ये किसी डंडे के जोर से कहा गया है कि कमेटी बनाओ, चलो जाओ, नहीं तो तुम्हारी हुकूमत खत्म कर देंगे। लाइक ये वाली चीज़ ऐसे, नहीं तो ये हो जाएगा, नहीं तो के साथ ना, ऐसा लगा। क्योंकि इस मौके पे तो स्पॉयलर्स को जुबान बंद करनी चाहिए। जब मुज़ाकरात का हो मामला तो देखें देखें पाकिस्तान तरीके से कोई गलत स्टेटमेंट नहीं आई, कोई गलत जुमला नहीं आया। और ख्वाजा आसिफ साहब वजीर दिफा हैं जी, डिफेंस मिनिस्टर हैं, उनकी तरफ से हम हमारे सियासी अमूर के, सॉरी कानूनी अमूर के जो मुशीर हैं अकील मलिक साहब की, ये बड़ी बात है, ये बड़ी बात है। तो इससे वाज़े तौर पर अंदाज़ा, इवन मैंने कल प्रोग्राम में मुस्लिम लीग नून के रहनुमा को कह भी दिया था, मैं कहा जितने अभी भी ताने तिशने कर रहे हैं ना कि देखें पहले ये कहते थे अब ये कर रहे हैं, इससे अंदाज़ा हो रहा है कि आपको बड़ी तकलीफ है इस मज़ाकराती अमल से। आपको ऐसा लग रहा है जैसे अनहोनी कुछ सरप्राइज़ मिल गया आपको कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आपके साथ मुज़ाकरात करने के लिए बैठी, कि हुज्जतें हैं जो सारी की सारी तमाम की जा रही हैं। लेकिन बहरहाल ऐसा लग रहा है कि जैसे हुकूमत को खतरा है, जिसकी बिना पर मुज़ाकराती टीम बनवाई गई है। इसके कुछ लॉजिक्स दीगर भी हैं जो मैं आगे चल के आपको देता हूँ। बहरहाल कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट का बाकायदा इजलास का ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक साहब ने इन कैमरा इजलास की सदारत करेंगे, यानी कोई पब्लिक नहीं होंगे, इसके कोई मिनट्स पब्लिक नहीं होंगे, इन कैमरा इजलास होगा जी। और इजलास पार्लियामेंट हाउस की कमेटी रूम नंबर 5 में होगा। हुकूमत और अपोजिशन कमेटियों के अरकान को नोटिस के जरिए आगाह कर दिया गया है। स्पीकर एयाज सादिक ही ने ये मामला सारा इनिशिएट किया था। उन्होंने कहा था मेरा घर हाजिर है, मेरा दफ्तर हाजिर है, दोनों जगह मेरी हाजिर है। मतलब प्रॉपर पार्लियामेंट का शेल्टर देकर ये मुज़ाकरात हो रहे हैं, दिया जा रहा है। अब उसकी जो सीधी सीधी इम्पैक्ट है तो हूँ मैं आपको बताता हूँ। अच्छा, कर्टन रेजर में क्या आएगी बात, वो ये है कि मुज़ाकरात का जो अमल है ना, ये आज है और ये एक अहम डेवलपमेंट है। बज़ाहिर लग रहा है, बज़ाहिर लग रहा है ये एक संजीदा कोशिश हो रही है। इस दौरान पाकिस्तान तरीके से आपका जो सोशल मीडिया है वो अपने जो मुज़ाकराती टीम पर वो एक सर्टन एक प्रेशर डालते हुए है, और जो सोशल मीडिया है उसका लुब्बे लुबाव ये है कि मुज़ाकरात का आगाज़ ही शर्त पर होना चाहिए कि इमरान खान साहब और सियासी कैदियों को रिहा किया जाए। यानी मतलब मुज़ाकरात के आगाज़ से कबल ही मुज़ाकराती टीम पर पाकिस्तान तरीके से आपके सोशल मीडिया और वर्कर सपोर्टर का प्रेशर होगा। लाइक ये चीज़ थी। दूसरी तरफ इस मुज़ाकरात से लिंक करना था वो आज के 190 मिलियन पाउंड केस की जो फैसला महफूज था, जो जज साहब ने कहा था आज मैंने फैसला सुनाना है। तो आज मुज़ाकरात के दौरान अब तक का ये सारी बात है, एक सबसे बड़ा केस है इमरान खान साहब के ऊपर, क्योंकि सबसे ज़्यादा सिस्टम ने इस केस के ऊपर मेहनत की है। 1 साल पूरा लगाया है इस पे सबूत इकट्ठे करने में। इमरान खान साहब के प्रिंसिपल सेक्रेटरी से लेके जुबैदा जलाल जो है वो है बलूचिस्तान की, कुछ और भी इसमें गवाहान ऐसे, यानी काफ़ी मेहनत की है इसके ऊपर। और कुछ लोगों को ठंडे इलाके में भी भेजा गया था, जिसमें प्रिंसिपल सेक्रेटरी भी शामिल है जो गायब हुए थे और अचानक आकर उन्होंने इस पर गवाही दी थी। बहरहाल इस पर काफ़ी मेहनत की थी और फैसला महफूज हुआ था, और इस पर उजरत का मुजाहरा भी नहीं किया था सिस्टम ने। ठीक है जी। तो 190 बिलियन पाउंड का केस का फैसला आज सुनाया जाना था, जो मैंने आपको सबसे पहले खबर दी थी। फिर उसके बाद मोहम्मद मालिक साहब, फिर दीगर तमाम सहाफ़ियों को भी पता चल गया जी। और पता चल रहा है कि अब ये फैसला महफूज है। और बहरहाल मसलत ये बताई जा रही है कि मुज़ाकरात की वजह से ये फ़ैसला आज नहीं सुनाया जाएगा। और मैंने आपको कल रात पे बता दिया था कि पीटीआई के वकला तक को बता दिया गया है एहतसाब अदालत के अमले की जानिब से कि आज आपने डयाला जेल नहीं आना, आज आपने G11 में आना, कि हम दूसरी तारीख देने जा रहे हैं। ये एक ऐसी डेवलपमेंट है और इस मौके पर इस तरह का फ़ैसला आना
کہ حکومت خود روک رہی ہے اس فیصلہ دینے سے، یہ ڈیفینیٹلی ہے، اور کہیں نہ کہیں چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس یحییٰ آفریدی کے لیے یہ ایک سوالیہ نشان ہے کہ ریاست ہو یا حکومت ہو، ایک جج جب اناؤنس کر چکا ہے کہ پیر کے روز میں نے فیصلہ دینا ہے، اس کو کیسے روکا جا سکتا ہے؟ اس کا مطلب ہے جسٹس یحییٰ آفریدی کو کرنگی نہیں جانا چاہیے، ان کو لانڈی نہیں جانا چاہیے، ان کو ملتان جنوبی پنجاب نہیں جانا چاہیے، ان کو سب سے پہلے اسلام آباد میں دیکھنا چاہیے کہ ادھر یہ کس چیز کا منتقل ہے کہ جج کو فیصلہ دینے سے روک رہے ہیں یا روکا گیا ہے، یا بذات خود کس طرح پتہ چل گیا ہم صحافی حضرات کو کہ آج فیصلہ نہیں سنایا جانا، کس طرح حکومت کو پتہ چل گیا کہ آج فیصلہ نہیں سنایا جانا، کون ہے اس عمل دخل کی وجہ؟ تو یہ ایک اہم ڈیولپمنٹ ہے، اگر چاہے تو جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب اس کے اوپر سوچ سکتے ہیں کہ آج فیصلہ نہیں سنایا جائے گا۔ رہی بات آج فوجی عدالتوں میں، ظاہری بات ہے 25 افراد کو سزا سنائی گئی ہے، اس پر ایک بہت بڑا اور نہایت ہی اب تک کا سب سے تگڑا اور پہلا بڑا انٹرنیشنل ری ایکشن آیا، اور ری ایکشن کسی اور کی طرف سے نہیں آیا جی، یہ یورپی یونین کی طرف سے آیا جی، اور یورپی یونین نے اس ری ایکشن پہ بتایا، اس کے ترجمان بتاتے ہیں کہ جو 25 بڑا تہلکہ خیز ری ایکشن ہے، اس کو غور سے سنیے گا، انہوں نے کہا 25 سویلین کے جو فوجی عدالتوں سے جو سزا سنائی گئی ہے نا، یہ ہے انٹرنیشنل کنونشن اینڈ سول اینڈ پولیٹیکل رائٹس، جی ہاں ICCPR، یہ ایک ٹریٹی ہے جس پر پاکستان نے سائن کیے ہوئے، اس کی خلاف ورزی کی ہے پاکستان نے۔ ICCPR جو ایک انٹرنیشنل ٹریٹی ہے، اس کا آرٹیکل 14 بتاتا ہے کہ ہر شخص، اور اس پہ پاکستان نے سائن کیے ہوئے ہیں، کہ ہر شخص کو اجازت دیتا ہے کہ شخص کا آزاد اور غیر جانبدار عدالت میں منصفانہ اور عوامی مقدمے کی سماعت کا حق حاصل ہے، لیکن اس کیس میں مدعی فوج، جج فوجی افسر، وکیل فوجی اور سزا بھی فوجی دے رہے ہیں، یعنی کہیں سے بھی آزاد اور غیر جانبدار عدالت نہیں ہے، ٹھیک ہے، اور تو انہوں نے کہا یہ منصفانہ عوامی مقدمے کی سماعت کا حق حاصل ہے، اس کے علاوہ ہر ملزم کو مناسب اور غیر مؤثر قانونی نمائندگی کا حق بھی حاصل ہے، یعنی جب مدعی ہے وہی کیس کا جج بھی ہے، وہی وکیل بھی ہے، تو وہ کیسے اپنے خلاف فیصلہ دے گا، یا کیسے ایسا فیصلہ دے گا کہ جو عدل کی گراؤنڈ کے اوپر، یا تو صرف جج کے اوپر اعتراض ہوتا ہے، یا جج بھی، وکیل بھی، مدعی بھی، سبھی ایک ہے، تو پھر آپ بتا دیں کہ اس سیٹ پہ بھی بیٹھنا ہے، اس سیٹ پہ بھی بیٹھنا ہے، اس سیٹ پہ بھی بیٹھنا ہے، تو کیسے ہو سکتا ہے؟ تو یہ ایک ماننا ہے ICCPR کا، یعنی یورپی یونین کا، کہ آپ نے اس ٹریٹی کے اوپر سائن کیا، اس کے باوجود آپ نے یہ بنیادی انسانی حقوق کا خیال نہیں رکھا۔ مزید انہوں نے بڑی خطرناک بات کی، مزید خطرناک بات یہ کہ انہوں نے کہا یورپی یونین نے GSP+، یعنی وہ ایک کاروبار کا ایک ہے جس میں پاکستان ایکسپورٹ کرتا ہے، GSP+ سٹیٹس سے مستفید ہونے والے تمام ممالک بشمول پاکستان میں رضاکارانہ طور پر ICCPR سمیت 27 انٹرنیشنل ٹریٹیز کو مؤثر طریقے سے نافذ کرنے پر رضامندی ظاہر کی ہوئی ہے، پاکستان نے سائن کیے ہیں اس کے اوپر، مطلب معاہدے کی خلاف ورزی کی ہے پاکستان نے، اور پاکستان کا GSP جو سٹیٹس ہے وہ بھی خطرے میں ہے، یعنی ہم نے بے وقوفی میں، طاقت میں، یا کس چیز میں ہم نے اپنے پیروں پہ خود کلہاڑی ماری ہے، اکارڈنگ ٹو یورپی یونین کہہ رہے ہیں، انہوں نے GSP+ کا سٹیٹس انہوں نے کہا آپ کو دیا اس بنا پہ تھا کہ آپ نے سائن کیے تھے اس ٹریٹی کے اوپر، پھر آپ نے کس طرح بنیادی انسانی حقوق کی، جس پہ منصفانہ اور عوامی مقدمے کی سماعت کے ایک شخص کو حق حاصل ہے، شخص کا آزاد اور غیر جانبدار عدالت میں اس کا ٹرائل ہونا چاہیے، وہ اس کو حق حاصل ہے، پھر آپ نے کیسے حق چھین لیا؟ تو یہ بہت ہی خطرناک خبر ہے پاکستان کے لیے، یہ پہلا نوٹس ہے جس کو پھر BBC نے بھی کیا کہ دیکھیں یورپی یونین نے پاکستان کو اس طریقے سے سنا دیا ہے کہ ہمارے نالج میں یہ بات ہے کہ آپ نے آخر کیا کیا ہے، یہاں یہ چیز ہے۔ ادھر یہی نہیں، ماشاءاللہ سے جو فافن ہے، جو پاکستان میں یہ ہمارے الیکشن اور الیکٹورل پروسیس کے اوپر جو رپورٹ جاری کرتا رہتا ہے، اس نے بھی اپنی رپورٹ جاری کر دی کہ الیکشن 2023-24 کے تقابلی رپورٹ میں انہوں نے بتایا کہ پاکستان تحریک انصاف، نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے مجموعی ووٹوں سے قومی اور صوبائی نشستیں زیادہ حاصل کی ہیں، یعنی جو مجموعی ووٹ ہے اس سے بھی زیادہ حاصل کی ہیں، اور پنجاب میں قومی اور صوبائی اسمبلی کے الیکشن میں نون لیگ اور PTI میں مقابلہ تھا، بلوچستان میں قومی سطح کی جماعتوں نے اپنا ووٹ بینک بڑھایا ہے، قومی اور صوبائی اسمبلیوں میں درست اور غلط ووٹوں میں نمایاں فرق تھا، غلط اور درست ووٹوں میں نمایاں فرق تھا، غلط ووٹوں کی تعداد مسترد ووٹوں سے زیادہ تھی، اب سمجھیں فارم 45 کے اوپر 47 کو ڈالا گیا، وہ ان غلط ووٹوں کی بنیاد پر ڈالا، یعنی ایک بندے نے ایک جگہ پہ اسٹیمپ لگانی، اس نے 2 جگہ پہ اسٹیمپ لگا دی،
یہ ایسے نہیں ہوتا. جب ووٹ غلط کرنا ہوتا تو تب 2 جگہوں پر اسٹیمپ کی جاتی ہے. یہ تو ہمیشہ ایک ہی ہوتی ہے. یہ والی پوزیشن ہے جی. یہ ہے. اور رات کو ملاقات ہوئی ہے جی شہباز شریف صاحب کی محسن نقوی صاحب کی کے ساتھ. اور یہ بڑا زبردست پر آیا ہے اس موقع پر یہ ملاقات ہونا. مولانا صاحب کو 100% تسلی ان کے مدارس بل کے حوالے سے، پاکستان تحریک انصاف کی جو مذاکراتی کمیٹی ہے اس کے حوالے سے بہت بہتر ہے. کہا تو میں یہ کہ ملکی اور دیگر اہم امور پر، سیاسی اور ملکی دیگر اہم امور پر تبادلہ خیال، لیکن ہر لحاظ سے غیر معمولی. محسن نقوی وہ ہے جن سے متعلق کہتے ہیں کہ سوائے وزیر اعظم کے یا وہ وزیر اعظم بھی بن سکتے ہیں چاہے تو. یہ کہا تھا رانا ثناء اللہ صاحب نے. اور کچھ لوگ تو یہ بھی کہتے ہیں کہ جنہیں وزیر اعظم رپورٹ کریں انہیں محسن نقوی کہتے ہیں. بہرحال یہ غیر معمولی رپورٹ ہے. ہاں ادھر وہ جو رچرڈ گرنیل کے ٹویٹس ہیں نا، اس کے اوپر مشاہد حسین سید صاحب کل ایئر وائی کے پروگرام میں تھے. انہوں نے ایک جملہ بولا، انہوں نے کہا حکومت پاکستان کو پریشان ہونا چاہیے رچرڈ گرنیل کے ٹویٹس کے اوپر جو وہ کہہ رہے ہیں. انہوں نے کہا مشاہد حسین سید کے مطابق رچرڈ گرنیل پاکستان کو سرپرائز دیں گے، اور ڈونلڈ ٹرمپ کی یہ ہسٹری رہی ہے. یہ سرپرائز کسی کی رہائی کے سلسلے میں ہو سکتا ہے. یہ چل رہا ہے سر. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.